نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فنعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم ان افراد کا ذکر کریں گے کہ جن کو اولاد پیدا نہیں ہو رہی بے اولاد مرد صبح اس چیز کا ناشتہ کریں انشاءاللہ یہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے گا بے اولاد مرد صبح اس چیز کا ناشتہ کریں انشاءاللہ یہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے گا آج ہم آپ کو بہت ہی جدید نسخہ بتائیں گے جس سے منی گاڑی ہوگی اور منی کے جراثیم میں اضافہ ہوگا یہ مردوں کے لیے ہے خواتین اگر چاہیں تو اس ویڈیو کو نہ دیکھیں ہم جو نسخہ بتانے جا رہے ہیں نہایت ہی آسان اور آزمایا ہوا نسخہ ہے جس کے استعمال سے نہ صرف آپ کی منی گاڑی ہوگی بلکہ جراثیم میں بھی اضافہ ہوگا اس کے استعمال سے بے اولاد حضرات اولاد کی نعمت سے انشاءاللہ سرفراز ہوں گے انشاءاللہ اس نسخے کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ سب کا بھلا ہو سکے اس کے اجزاء نوٹ کر لیں موزر ناظرین یہ اجزاء میں آپ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا آپ وہاں سے بھی نوٹ کر سکتے ہیں کاغذی بادام کی گری 1 کلو جی ہاں بادام 2 قسم کے ہوتے ہیں ایک جن کا چھلکا سخت ہوتا ہے اور ایک جن کا نرم ہوتا ہے نرم چھلکے والے بادام کو کاغذی بادام کہا جاتا ہے اس کی گریاں آپ نے 1 کلو لینی ہیں دوسرے نمبر پر ماش کی دال بالکل دھلی ہوئی صاف 1 پاؤ لینی ہے تیسرے نمبر پر چھوٹی مکھی کا شہد یہ خاص آپ نے خیال رکھنا ہے کہ یہ کمپنیوں کا بنا ہوا شہد اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جو چھوٹی مکھی کا اگر شہد مل جائے تو وہ آپ نے حسب ذائقہ لینا ہے طریقہ استعمال اس کا یہ ہے کہ بادام کی گریاں اور دال ماش کو رات کو پانی میں بھگو کر رکھ دینا ہے صبح گریوں کا چھلکا آپ نے اتار لینا ہے اور دونوں چیزوں کو باریک پیس لینا ہے اب اس بادام کی گریوں کا جو صفوف سا بن جائے گا اور دال کے چورے کو بازار کے لڈوؤں کے برابر لڈو بنا لیں اب اس کو براؤن کرنے سے ایک تو اس کا پانی خشک ہوتا ہے جبکہ دوسری طرف دیسی گھی سے اس کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے دوستو اب آپ کی طاقتور دوائی استعمال کے لیے تیار ہے دوبارہ میں بتا دیتا ہوں کاغذی بادام کی گریاں آپ نے لینی ہیں 1 کلو ماش کی صاف ستھری دال آپ نے 1 پاؤ لینی ہے چھوٹی مکھی کا شہد حسب ذائقہ آپ نے لینا ہے یہ 3 چیزیں ہیں جناب بادام کی گریوں اور دال ماش کو رات پانی میں بھگو کر رکھتے ہیں صبح گریوں کا چھلکا اتار لیں اور دونوں چیزوں کو مکس کر لیں باریک پیس کر مکس کر لیں اب اس بادام کی گریوں کا جو صفوف بنا ہے اور دال ماش کے صفوف کو لڈوؤں کی طرح بنا لیں اور ان کو گھی دیسی گھی استعمال کریں دیسی نہیں دوسرا بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں ان کو تھوڑا تل لیں براؤن کر لیں اس سے ان کا پانی بھی خشک ہو جائے گا دوسری طرف دیسی گھی سے آپ کی طاقت میں بھی اضافہ ہوگا دوستو یہ ایک طاقتور دوائی استعمال کے لیے تیار ہے لیکن ایک بات کا خیال رکھیں کہ موسم کے اعتبار سے ان کو محفوظ کریں یعنی اگر گرمی ہے تو فریج میں رکھ لیں اور اگر سردی ہے تو کسی ہوا دار جگہ پر رکھیں یاد رہے گرمیوں کے موسم میں ان کی احتیاط نہ کی جائے تو یہ جلدی خراب ہو جاتے ہیں اور ان کو فنجی یعنی الی لگ جاتی ہے آدھا کلو دودھ میں 2 لڈو چورا کر کے رکھ ڈال لیں اب دودھ کو ہلکی آنچ پر رکھ کر خوب پکائیں یہ جو آپ نے لڈو بنا لیے تھے اس کو 1/2 کلو دودھ میں 2 لڈو ڈالنے ہیں یعنی باریک کر کے پیس کے یا چھوٹے چھوٹے کر کے آپ اس پہ ڈال لیں اب دودھ کو ہلکی آنچ پر رکھ کر خوب پکائیں اتنا پکائیں کہ دودھ آدھا رہ جائے یعنی 1 پاؤ رہ جائے پھر اس میں حسب ذائقہ شہد ڈال لیں رات کے وقت کھانا کھانے سے 1.5 گھنٹے بعد
پی لیں۔ اگر شہد دستیاب نہ ہو تو چینی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کی خصوصیت یہ ہے ناظرین، یہ طاقتور دوائی نہ صرف منی کو گاڑھا کر کے اس میں جراثیم بڑھاتی ہے بلکہ مردانہ طاقت میں بھی اضافہ کرتی ہے۔ اولاد لوگوں کے لیے خاص تحفہ ہے، اس کے ایک ماہ کے مسلسل استعمال سے ان کو اولاد جیسی نعمت مل سکتی ہے۔ اس سے آپ کی اعصابی کمزوری بھی دور ہو جائے گی، اعصابی کمزوری کی وجہ سے جو درد وغیرہ ہوتی ہے جسم میں وہ بھی دور ہو جائے گی، اور اس میں تمام مردانہ پوشیدہ امراض کا شافی علاج بھی موجود ہے۔ تو موضوع ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع۔ آج ہم نے بے اولاد مرد حضرات کے لیے ایک نسخہ پیش کیا، امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہمارے آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔